allenare, cioè. Basta și pe la casa, ne apucăm să nu chiar. Iar ghenta la ceaica. शजरकारी मुहिम का बाकायदा यहाँ पर इफ्तिताह किया जा रहा है, क्या कहेंगे इस हवाले से? जी, शजरकारी आपको बखूबी इल्म होगा कि पिछले एक डेढ़ साल से ये मुहिम वैसे ही शुरू हुआ था और पिछले सीज़न में अभी तक हम 11 लाख दरख्त लगा चुके थे और इस साल का भी तकरीबन इस सीज़न का जो टारगेट है वो कोई 9 लाख का है, जिसमें आज के दिन ख़ास तकरीबन कोई 90,000 ट्रीज़ आज के दिन पूरे बलूचिस्तान में लगेंगे। इसकी अहमियत यकीनी तौर पे ग्लोबल फिनोमेना में अगर आप देखें तो शजरकारी के हवाले से बहुत काम दुनिया में हुआ है। पाकिस्तान में इस पर तवज्जो देने की कोशिश की गई लेकिन किसी सही मंसूबे के तहत इस पर काम नहीं हो सका। लेकिन हालिया में आपने देखा होगा कि फेडरल गवर्नमेंट ने एक बड़ा इनिशिएटिव लिया, उसके साथ सूबाई हुकूमत भी उनके साथ मुंसलिक हुई और फिर कुछ इस तरह का तरीका बना कि हमने इसको बलूचिस्तान में और पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में किस तरीके से फैलाना है। हुकूमत बलूचिस्तान ने इस पर तकरीबन 3-4 हमने मीटिंग्स भी की और इस बात पर हम आए कि हमें उस तरह के शजरकारी करनी चाहिए जिसकी अफादियत भी बड़ी अच्छी हो और मुनासिब भी हो, जिसमें कॉन्सेप्ट ये निकला कि हम इनफरादी तौर पे जहाँ शजरकारी हो सकती है बिल्कुल लगानी चाहिए लेकिन हमने पैचेस और क्लस्टर्स में फॉरेस्ट्री को ग्रो करना है। अब आप जैसे यहाँ हैं, थोड़ी देर बाद आप अपने कैमरा से इंशाल्लाह कवर भी कीजिएगा, यहाँ आपको दो साइट्स पहाड़ों के दामन में नज़र आएंगे। ये वो कॉन्सेप्ट है जिसको फैलाने की ज़रूरत है और मैं इसमें यकीनी तौर पे सबसे रिक्वेस्ट करूँगा और मैं कॉन्ग्रेचुलेशन दूँगा, ख़ासकर अब्दुल खालिक साहब भी अभी मौजूद हैं यहाँ, इनकी कम्युनिटी के कुछ ऐसे सीनियर सिटीजन हैं जो एज़ ए वॉलंटियर्स ख़ुद दरख्त लगाते हैं, फिर उनकी ख्यालदारी भी करते हैं और अब ऐसे बलूचिस्तान में बहुत सारे और भी लोग होंगे। हमें इस काम में बहुत हाथ बढ़ाना चाहिए और ख़ासकर बलूचिस्तान को कि हम बड़े खुशकावे इलाके के लोग हैं और यहाँ पर अगर आप थोड़ा मैनेज करें तो यहाँ शजरकारी लगाना बहुत हो भी सकता है, इसमें कोई बड़ी मुश्किलात नहीं है। वाटर मैनेजमेंट थोड़ी बहुत करनी पड़ती है, हम सब अपने घरानों में पानी का इस्तेमाल करते हैं, मस्जिद में वज़ू का पानी बड़ा साफ़ होता है, उसमें कोई ऐसी कबात नहीं है जिसमें टॉक्सिक्स हों, तो उसी को अगर हम चैनलाइज़ करें, अपने सिस्टम्स में चैनलाइज करें तो हम हर घर के इर्द गिर्द बहुत अच्छी तादाद में दरख्तों को उगा सकते हैं। अच्छा सर, पानी जो है, पानी सबसे बड़ा ज़रूरत है इस हवाले से, जो क्लाइमेट चेंज है, पानी के इस्तेमाल के हवाले से आपने कुछ मिसालें भी दी, क्या हम बेहतर तरीके से पानी इस्तेमाल कर पा रहे हैं? 2000 रुपये में टैंकर
کوئٹہ میں ملتا ہے. یہاں پہ آپ کے آنے سے قبل دو جو ٹینکر ہیں وہ صرف یہاں گرمی کو کم کرنے کے لیے ضائع کیا گیا ہے. اس طرح کوئی مینجمنٹ کچھ کر رہے ہیں ہم؟ دیکھیں اس کے لیے بڑی ضروری ہے. آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ پانی ویسے ہی بلوچستان میں ہم تو پانی کے ساتھ ہم پچھلے تقریباً 30-40 سالوں میں ہم تو اپنے آپ ساتھ خود ظلم کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ کوئی ظلم نہیں کر رہا کہ ہم انڈر گراؤنڈ بیسن اپنا ختم کر رہے ہیں. دنیا میں تو شجر کاری اور ایسی چیزیں ریور بیسن سے ہوتی ہیں, ہمارا انڈر گراؤنڈ بیسن ختم ہو رہا ہے. لیکن ان ٹیکنالوجیز کو انشاءاللہ جو آگے کلسٹر جس کی ہم بات کر رہے ہیں, یہ کلسٹرز ہمارے پاس ڈرپ اریگیشن کا کانسیپٹ ہے, ہمارے پاس پی وی سی پائپ لائننگ کا ہے, ہمارے پاس واٹر ٹریٹمنٹ کا ہے. ابھی میں آپ کو جیسے گوادر کی مثال دوں, گوادر میں انشاءاللہ ہم ایک بہت بڑے پیمانے پہ جو بھی شجر کاری کریں گے وہ میٹھے پانی سے نہیں کر رہے, بلکہ گوادر شہر کا جو پورا سیوریج واٹر ہے اس کو ٹریٹ کیا جا رہا ہے, اب وہ پلانٹ ایکٹیو ہے اور اس پہ ہی پوری شجر کاری کو لایا جا رہا ہے. اور یہی کانسیپٹ انشاءاللہ ہمیں بڑے بڑے شہروں میں بھی کرنا ہے. کہ یقینی طور پہ کوئٹہ شہر میں پانی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, لیکن اس کے حل کے لیے الحمدللہ تقریباً 3 سے 4 ڈیمز ہیں جو پروپوزڈ ہیں, جن پہ سرویس پہ ہو رہا ہے, کہیں کسی کنسلٹنسی ہو رہی ہے, پانی کے سسٹم کو بہتر کرنا ہے. یقینی طور پہ لوگوں کو ایک بڑی مشکلات کا سامنا ہے, وہ اس حوالے سے زیادہ سامنا ہے کہ کچھ مافیاز بھی ہیں وہ زیادہ ایکٹیو ہوتی ہیں, پھر ان پہ تھوڑی بہت ہم نے ابھی سختی کی ہے. اور باقی ہے کہ مینجمنٹ پوری جو شہر کی ہے, یہ لائنز بچھی ہیں جس زمانے میں بہت ساری ایررلیونٹ خراب ہو چکی ہیں, کچھ کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے, اور ساتھ کو پانی کو مینیج کرنا ہے. اینڈ آئی ایم شیور کہ اگر ہم اس اتنی بڑی پانی کو اگر ٹریٹمنٹ واٹر سسٹم پہ لے جائیں, ہم پانی کے ذریعے بہت سارا کام کر سکتے ہیں. سر وزیر اعظم نے کہا کہ جو نیشنل پارکس ہیں ہمارے جو ہیں ان کو بہتر کریں گے اور کچھ نئے بھی بنائیں گے, بلوچستان کے لیے کچھ ہے اس میں؟ جی, ہمارا ایک بہت بڑا کانسیپٹ ہے آف کوئٹہ میں, انشاءاللہ بھی آپ دیکھیں گے ہم تقریباً کوئی 7 سے 8 پارک ڈیولپ کر رہے ہیں کوئٹہ میں. جس طرح روڈوں کا اور ڈفرینٹ ایریاز کو ریہیبلیٹیشن کا, اسی طرح پارکس کا بھی ہے. اور ساتھ ساتھ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے خالق ہزارہ صاحب بھی موجود ہیں. ہم بہت پلان کر رہے ہیں کہ ہمارا ایک پروجیکٹ جو اسپورٹس سٹی یا اسپورٹس کمپلیکسز کے حوالے سے ہے, وہ ایک انٹیگریٹڈ بہت بڑا سسٹم بن رہا ہے, جو ہر اسکیم تقریباً انشاءاللہ 1 ارب کی لاگت سے ہوگا. وہ صرف اسپورٹس فیسلٹیز نہیں ہوں گی, ان کے اندر پارکس بھی ہیں, کچھ ان کے اندر ریکریشنل فارسٹری بھی ہے اور بہت ساری چیزیں ہیں. تو یہ ساری چیزوں کو کرنے کی بالکل ضرورت ہے, کیونکہ پبلک کو آپ نے ایک تھوڑا سا ریکریشن بھی دینا ہے, تھوڑا سا چینج بھی دینا ہے, اور وہ لوگ جو ایز اے والنٹیئر سپورٹ کر رہے ہیں, کام کر رہے ہیں, ہم نے ان کو تھوڑا موٹیویٹ کرنا ہے.